वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, पास वाली बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी आने वाली हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। ये हकायक है। मैं ये भी कहता हूं कि हर औरत ऐसी नहीं है, लेकिन ये बातें हैं। अभी मैं परसों के दिन ही एक बहुत बड़े हिंदुस्तान के शहर में, शहर का नाम नहीं लेता वरना तकरीरें वहां तक पहुंचती है तो लोग कहते हैं कि हम अपनी बातें बताते हैं और ये माइक पर हमारा नाम लेकर कह देते हैं। हालांकि कभी कहा नहीं है, लेकिन अभी भी नाम नहीं लेता। लेकिन अगर कोई तन्हाई में पूछेगा तो ये नहीं कि वो फलां शहर में और वो फलां शहर में और फलां इस्लामी भाई, ये बात नहीं। सही बात, आप जिससे चाहें एड्रेस लेकर के बात करें, ठीक है। तो एक इस्लामी भाई ने मुझे बताया परसों के दिन ही बड़े शहर में कि उसका दोस्त शादी को सिर्फ 7 महीने हुए, 7 महीने शादी को हुए। अब उसकी बीवी कहती है कि मैंने तेरे साथ नहीं रहना, तेरे साथ मैंने नहीं रहना। मैंने कहा क्यों नहीं रहना है? तो वो कहते हैं मुझे नहीं रहना है, उसके ताल्लुकात किसी और से। मैंने कहा कहाँ से उसके ताल्लुकात? चले अपनी बात करते, कुछ मामलात हल करते, उसको समझाते उस लड़के को कि भाई जो किसी के निकाह में आ गई है, इस तरह उसका घर मत बिगाड़। अच्छा, कुछ औरतें ही लड़कियां ये समझती है कि मैं यहां से तलाक लेकर उधर छलांग लगा दूंगी, इतना आसान नहीं होता। ये बात अच्छी तरह, अगर कौम की कोई बेटी, सारी बेटियां इस तरह नहीं है, लेकिन अगर किसी को ये खप्त सवार है या किसी लड़के को भी ये खप्त सवार है कि मैं इसको छोड़ के फलां से शादी कर लूंगा, इतना आसान नहीं है। ये दोनों तरफ का बिगाड़ है, दोनों तरफ का। कुछ लड़के शादी के बाद भी दूसरी औरतों से नाजायज ताल्लुकात कायम करते हैं और इसको परेशान करते हैं। फोन पे इधर बातें, घर में आकर बात, मोबाइल पे लगे रहते हैं, व्हाट्सएप हो रहा है, मैसेज हो रहा है। उसको टाइम दो मेरे अजीज, उसको टाइम दो। बीवियों को टाइम दो, वक्त दो उनको, उनका हक है। बल्कि अगर नफल नमाजें उनको टाइम देने में रुकावट बनती है तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि नफिल नमाजें छोड़ दो और उनको टाइम दो। नफिल नमाज पढ़ने से अफजल है अपनी औरतों के पास वक्त गुजारना। ये अपने मजहब की तालीम है, ये अपने मजहब की तालीम है। औरतें टिश्यू नहीं है, औरतें पैर की जूती नहीं है, औरतें इस्तेमाल करके फेंकने का कोई आला नहीं है। ये बहुत कीमती सरमाया है। जिनके पास नहीं है उसके दिल से पूछ कि औरत किसे कहते हैं, बीवी किसे कहते हैं। और याद रखना, जिस भी नेमत की तुम नाकदरी करोगे, अल्लाह उस नेमत को छीन लेगा और उसके बाद फिर वो नेमत तुम्हें नहीं दी जाएगी। जब अल्लाह ने शरीफ दिया था, मोहब्बत करने वाली दिया था, प्यार करने वाली दिया था, वफा करने वाली दिया था, कदर नहीं की, मारा पीटा, गाली गलौज की, सताया, कभी तलाक दे दिया, कभी जुल्म करके उसे मार डाला। अब फिरता है मारा, कहीं चैन नहीं मिलता। दूसरी किया, तीसरी किया, लेकिन वो वफा नहीं मिलती जो वफा उसमें थी जिसको सता करके हलाक कर दिया। वो कहता है बहुत अच्छी थी वो जिसे मैंने खो दिया। कदरे नेमत बाद ज़वाल, इसलिए अल्लाह की दी हुई किसी भी नेमत की नाकदरी मत करो। पानी भी हो उसकी नाकदरी मत करो। अरे जब पानी जैसी नेमत की नाकदरी करने को हराम करार दिया गया है तो वो औरत, वो लड़की जिसने अपने माँ बाप तुम्हारे लिए छोड़े, अपने भाई बहन तुम्हारे लिए छोड़े, अपने बचपन की सहेलियत तुम्हारे लिए छोड़ी, बाबल का घर तुम्हारे लिए छोड़ा, सब कुछ तो तुम्हारे लिए छोड़ा, इसलिए कि तुम भी उसे छोड़ दो। ये इस्लाम की तालीम नहीं है। इस्लाम की तालीम ये, अरे जिसने सबको तुम्हारे लिए छोड़ा उससे कम से कम तुम मोहब्बत तो कर सकते हो, वफा तो कर सकते हो। नहीं मेरे अजीज, ये रविश तुम्हारी सही नहीं है। हमारा मजहब सिर्फ नमाज और तस्बीह का मजहब नहीं है। हमारे मजहब में जितनी अहमियत नमाज की है उतनी अहमियत इज़्दिवाजी जिंदगी सही गुजारने की भी है। इसलिए हमें इसकी तरफ तवज्जो करना होगा तो बात दूर ना निकल जाए। मैंने कहा चले ठीक है, अपने बात करते हैं। उसने कहा हजरत वो यहाँ का मैटर ही नहीं है, वो पड़ोसी मुल्क में वो लड़का रहता है। मैंने कहा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ये तो मसला कश्मीर है, इसने हल ही कब होना है? अगर ये यहां से तलाक भी पाले तो वहां ये जाएगी कब? कहा ये फेसबुक का कमाल है। मैंने कहा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि, ये हालत है। तो मैं ये जो अर्ज करने चला था, वक्त हो गया है, मैं अपनी गुफ्तगू समेट लूँ क्योंकि मैं खुद देर से आया हूँ।
مگر اپنی بات مکمل کر لیتا ہوں. یہ جو حالات پیدا ہو رہے ہیں کہ عورتیں شادی کے بعد بھی کہیں اور ناجائز طور پر تعلقات قائم کر رہی ہیں، اس میں بڑے قصوروار مرد ہیں، بڑے قصوروار مرد ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ مرد اپنی بیوی کو وہ محبت اور ٹائم نہیں دیتے. میں نے اپنے امیر محترم، قائد محترم، جن سے ہم بہت کچھ سیکھتے ہیں، بلکہ جو باتیں کتابوں میں ہم نہیں پاتے ان کی اپنی جو ہے وہ صحبت میں اور مجلسوں میں بیٹھ کر پاتے. میں نے ان سے پوچھا کہ آپ مجھے بتائیں کہ اکثر میں دیکھ رہا ہوں کہ مالدار گھرانے کی عورتوں میں یہ بیماری زیادہ پائی جاتی ہے، غریب گھرانوں کے مقابل میں مالدار گھرانے کی عورتیں اس بلا میں زیادہ گرفتار ہیں. وجہ کیا ہے؟ حضرت نے فرمایا وجہ یہ ہے کہ اکثر لوگ جن گھرانوں کا آپ ذکر کر رہے ہیں، حالانکہ ہر مالدار گھر کی عورت ایسی نہیں ہے، میں پھر وضاحت کروں، میں چند لوگوں کی بات کروں کہ وہ بیوی نے کہا کپڑے چاہیے، اس نے 2 کا 4 دلا دیا. اس نے کہا مٹھائیاں چاہیے، پاؤ بھر کا مطالبہ تھا 2 کلو لے آیا. اس نے کہا سنگاردان چاہیے، 2-4 کی ضرورت تھی، 4-6 لے آیا. سب لایا، کھانا بھی اچھے سے اچھا. لیکن حضرت نے مجھ سے فرمایا کہ بات اصل یہ ہے کہ ایک عورت کو آپ دولت دے دیں، سونے کا پلنگ دے دیں، سونے سے مراد نیند نہیں بلکہ گولڈ، سونے کا پلنگ دے دیں، زیورات دے دیں، اچھے سے اچھا کھانا دے دیں، اسے سب دے دیں، وہ مطمئن نہیں ہوتی، اس لیے کہ اسے تو شوہر چاہیے. اور بیوی کو جب شوہر مل جاتا ہے اس کو ایسا لگتا ہے جب شوہر بیوی کے پاس آ کر بیٹھتا ہے وہ یہ سمجھتی ہے کہ میں اپنے وقت کی سکندر سے بڑی بادشاہ ہوں، کیونکہ اس کے لیے کل کائنات سے بڑھ کر اگر کوئی چیز ہے تو اس کا شوہر ہے. کہ جس وقت اس کا شوہر ایک بیوی کے سامنے ہوتا ہے اسے یوں لگتا ہے کہ جیسے میں کونین لے کر بیٹھی ہوں. لیکن حال یہ ہے کہ شوہر مہاراج کا حال یہ ہے کہ وہ گھر آیا، کھانا کھایا اور سیدھا بھاگا، اور پھر وہ نکلا اور نکل کر کے محلے کے لڑکوں کے ساتھ بیٹھا، اور وہاں بیٹھ کر کے اس نے ایسی بھنکش شروع کی کہ وائٹ ہاؤس میں جو باتیں نہیں ہوتی وہ ساری باتیں ہمارے محلے میں ہوتی ہے. وہ یہاں یہ ہو رہا ہے، وہ وہاں وہ ہو رہا ہے، وہ وہاں وہ ہو رہا ہے، وہاں. ارے تیرے گھر میں کیا ہو رہا ہے اس کی فکر کر، کہاں کیا ہو رہا ہے وہ چھوڑ. اور رات کے 2-2, 3-3 بجے تک وہ بھنکس میں پڑے رہتے ہیں. آپ مجھے بتائیں ان کے ساتھ وقت برباد کرتے ہیں. ارے جلدی سے گھر آ، جو تیرے منتظر ہیں ان کے پاس اپنا وقت دے، ان کے پاس اپنا ٹائم دے، ان کے پاس وقت گزار. ہاں اگر دین کا کچھ کام ہے تو وہ کر لو، ملت کے کچھ کام ہے تو وہ کر لو، خدمت دین و ملک و ملت ہے تو وہ کر لو. لیکن یہ کیا کہ اور اب تو ایک نئی بلا چلی ہے کہ محلے میں وائی فائی لگا دیتے ہیں. یہ وائی فائی لگا کر کے 4-6 چھوکرے بیٹھتے ہیں اور اب تو کوئی کسی سے بات بھی نہیں کرتا، بس وہی موبائل وہی موبائل. ایسا مت کیجئے. یہ موبائل سے آپ محبت کرتے ہیں، توجہ کر لیں، موبائل سے آپ محبت کرتے ہیں، موبائل کبھی آپ سے محبت نہیں کرتا. جو آپ سے محبت نہیں کرتا اس سے اتنا پیار کرتے ہیں آپ. اور جس کے لیے سینے میں دھڑکتا ہوا دل ہے، ایک عورت، ایک بیوی اپنے شوہر کے لیے اپنی سانس قربان کرنا جانتی ہے. اور مسلمانوں کی عورتوں میں تو اللہ نے آج بھی وفا رکھی ہے، اس لیے کہ ماں خدیجہ اور ماں عائشہ جیسی خواتین، سیدہ فاطمہ جیسی خواتین اس امت کو ازدواجی زندگی کا سلیقہ عطا کر رہی ہیں. تو آج کی ہماری خواتین اب بھی جو ہیں اپنے شوہر پہ سب کچھ قربان کرنا چاہتی ہیں. تو میں بات سمیٹتے ہوئے عرض کروں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو شادی کے بعد مال دیا، عزت دی، سب کچھ دیا، مگر جب وہ ترقی کرتا ہے، مال پاتا ہے اور عروج پاتا ہے تو اسی بیوی میں اس کو عیب نظر آنے لگتے ہیں. مگر یاد رکھنا، اچھی طرح یاد رکھنا، ہو سکتا ہے تیری ترقی میں تیری بیوی کا ہاتھ ہو. یہ خاص بات سمجھنا. اکثر مرد جو ترقی کرتے ہیں، بس اسی پہ بات میں مکمل کرنے لگا ہوں،
اکثر مرد جو ترقی کرتے ہیں ان کی ترقی میں کسی نہ کسی عورت کا ہاتھ ہوتا ہے. اس پہ بات مکمل ہوتی ہے, دھیان رکھنا. عورت کو کبھی پلید مت سمجھنا, عورت کو کبھی نحوست مت سمجھنا, عورت کو کبھی برائی مت سمجھنا, عورت کو کبھی بدی مت سمجھنا, عورت کو کبھی گھن کی نظر سے مت دیکھنا, عورت کو کبھی پاپ کی نظر سے مت دیکھنا. یہ بڑی مقدس ذوات ہے. ہر انسان کی, ہر مرد کی ترقی میں کسی نہ کسی عورت کا ہاتھ ہے. چاہے عورت ماں کی شکل میں ہو, وہ دعا کرتی ہے اور اس کا ہاتھ تمہاری ترقی میں آتا ہے. عورت بیٹی کی شکل میں ہے, اس کی پرورش کی برکت سے تمہیں ترقی نصیب ہوتی ہے. عورت بہن کی شکل میں ہے, اس کو پیار دیتے ہو تو تمہیں ترقی نصیب ہوتی ہے. اور عورت بیوی کی شکل میں ہے تو اس کے قدموں کی برکت سے اللہ تمہیں عروج و ترقی عطا فرماتا ہے.